أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. حي على الفلاح. الصلاة. الصلاة. الله
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ برادران اسلام اے آر الحاجری اسلامک چینل ہے یہ میرے فرزند عبد الرحمن بن عثمان الحاجری کا اپنا چینل ہے آپ کا اپنا چینل ہے اس میں علماء کرام کے بیانات اور قرات کلام پاک اور دیگر جو اسلام سے متعلق معلومات ہیں آپ کو اس کی جانکاری اس چینل میں ملے گی میں گزارش کرتا ہوں آپ سے کہ آپ اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں اس چینل کے ذریعے سے آپ کو انشاءاللہ علماء کرام کے بیانات اور دیگر اسلامی معلومات انشاءاللہ تعالی آپ تک پہنچائی جا سکیں گی اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے ہم سب کے لیے کار خیر ثابت ہو اللہ تعالی ہم سب کو باعمل مسلمان بنائے ہم سب میں اخلاص پیدا فرمائے جزاک اللہ خیر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ